دارك يا غمي شبير هي تقدير مؤمن كي زهر قسمتي سرمايا ميري جاگير مي آنا بڑی بدقسمتی محروم رہنا اس سعادت سے بڑی بدقسمتی محروم رہنا اس سعادت سے بڑی خوش قسمتی ہے مجلس شبیر میں آنا معلوم نہیں آپ کو کیا بنتے ہیں آنسو معلوم نہیں آپ کو کیا بنتے ہیں آنسو دارین کی ملکہ کی رضا بنتے ہیں آنسو زہرا نہیں لے جاتی ہے دامن میں بھگو کر زہرا نہیں لے جاتی ہے دامن میں بھگو کر شبیر کے زخموں کی دوا بنتے ہیں آنسو مل کے باواز بلند محمد والے محمد پر صلوات بھیجیں اللہ